دیکھ پروانے کی آسما بھی سر اٹھائے گا آئے گا اپنا ٹائم آئے گا میرے جیسا شانہ لالا تجھے نہ مل پائے گا یہ شبدوں کا جوالا میری بیڑیا پگھلائے گا جتنا تو نے بویا ہے تو اتنا ہی تو کھائے گا ہاں اتنی نہیں ملی تو اتنا غصہ کل کو کوئی دوسرا ہمیں بیا لے گیا تو دنیا میں مال کے کمی تھوڑے ہیں ناراض ہو ہم سے ہاں اتنی نہیں ملی تو اتنا غصہ کل کو کوئی دوسرا ہمیں بیا لے گیا تو دنیا میں مال کے کمی تھوڑے ہیں دوسرا پٹائیں گے میں نے تو سوچا تھا کہ انڈیا کا ڈان شو لے کے گبر سنگھ کی طرح گراتے ہوئے آئے گا پر تو خرگوش کی طرح معصوم ہے مگر میں کبھی کسی سے ملنے سے پہلے رائے قائم نہیں کرتا کیونکہ کبوتر اچانک گدھ بن سکتا ہے اور خرگوش شیر بولتا ہے نا کرائم میں وہ دھندا بند کر لے ورنہ سانس لینا بھی مشکل کر دوں گا گجرات کی ہوا میں ویپار ہے صاحب میری سانس تو روک لو گے لیکن اس ہوا کو کیسے روک بس مجھے تو معلوم نہیں تھا کہ میرا اندر اتنا بڑا ٹیلنٹ چھپا ہوا ہے مطلب لوگ پسند کر رہے ہیں مجھے نہیں معلوم تھا اب یہ بس اسٹارٹنگ کرتے گیا لوگ پسند کرتے لگے ارے نہیں اصل میں یونیک آیا نا جیسے تو ٹھیک سمجھے میں اوپن مائنڈڈ ہوں او ڈیڑھ مہینے بعد نا میری شادی ہے او پارٹی اتنی لمبی نہیں چلنے والی آج رات تک ختم ہو جانی میں نے تو سوچا تھا کہ انڈیا کا ڈان شو لے کے گبر سنگھ کی طرح گراتے ہوئے آئے گا پر تو خرگوش کی طرح معصوم ہے مگر میں کبھی کسی سے ملنے سے پہلے رائے قائم نہیں کرتا کیونکہ کبوتر اچانک گدھ بن سکتا ہے اور خرگوش شیر بن کے تھا یہ دل میرا تجھ کو نہ ہے یہ پتہ